वेलकम टू बोलते हाथ। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी, मकर राशि। अब कोई निकाब नहीं बचेगा, हर शख्स का असल चेहरा सामने आएगा। घर के अंदर छुपा हुआ गद्दार बेनकाब होगा। सच का ऐसा ज़बरदस्त इंकशाफ होगा कि सब हैरान रह जाएंगे और आपका एक सख्त मगर सोच समझ कर लिया गया फ़ैसला बहुत से लोगों की बोलती हमेशा के लिए बंद कर देगा। मेरे प्यारे कैप्रिकॉर्नियंस, अब आपकी ज़िंदगी में वो वक्त दाखिल हो चुका है जब किसी का बनावटी चेहरा ज़्यादा दिनों तक आपके सामने कायम नहीं रह सकेगा। दूध का दूध और पानी का पानी होकर रहेगा। जिन रिश्तों को आपने अपने भरोसे, अपनाइयत और बरसों की पहचान की वजह से मजबूत समझ रखा था, इन्हीं रिश्तों के अंदर छुपे हुए ऐसे खौफनाक राज सामने आ सकते हैं कि एक लम्हे के लिए आपको यकीन ही नहीं आएगा कि जिस चेहरे को आप अपना समझ रहे हैं वही इतने अरसे से आपकी आंखों के सामने सिर्फ अदाकारी कर रहा था। इस मर्तबा सिर्फ एक झूठ पकड़ा नहीं जाएगा, बल्कि एक झूठ दूसरे झूठ को बेनकाब करेगा। एक चेहरा दूसरे चेहरे का पर्दा चाक करेगा और माजी के कई वाक़यात अचानक आपस में जुड़कर आपके सामने ऐसा सच खड़ा कर देंगे जिसे देखने के बाद रिश्तों को देखने का आपका नज़रिया हमेशा के लिए बदल सकता है। इस मर्तबा आपको तोड़ने वाला कोई खुला दुश्मन नहीं, बल्कि आपका सबसे काबिल एतमाद चेहरा हो सकता है। इब्तदा में बहुत मामूली नज़र आएगी, किसी शख्स की एक हरकत, बदला हुआ जवाब या किसी आम सी बात पर ज़रूरत से ज़्यादा सफाई आपके दिल में पहला शक पैदा कर देगी। आप फ़ौरन किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगाएंगे, लेकिन आपका जहन माजी के वाक़यात को आपस में मिलाना शुरू कर देगा। इस दौरान एक ही वाक़े के बारे में आपको दो मुख्तलिफ़ लोगों से दो बिल्कुल मुख्तलिफ़ बातें सुनने को मिलेंगी। एक शख्स कहेगा कि मामला इस तरह हुआ था, जबकि दूसरा इस वाक़े की बिल्कुल दूसरी कहानी बयान करेगा। दोनों बातें बैक वक्त सच नहीं हो सकती और यही वो लम्हा होगा जब आपको पहली मर्तबा अंदाज़ा होगा कि आपके आसपास कोई शख्स सिर्फ बात छुपा नहीं रहा, बल्कि पूरी कहानी को अपने मतलब के मुताबिक तब्दील कर रहा है। इसके बाद आपको माजी की बहुत सी बातें एक नए और तल्ख मफ़हूम के साथ याद आने लगेंगी। कोई ऐसा शख्स जो हमेशा आपके सामने आपकी तारीफ़ करता था, आपको बड़ा बनाता था और आपके काम की तारीफ़ करता था। इसी के बारे में ऐसी बात आपके कानों तक पहुंच सकती है कि आपका खून खोल उठे। मालूम होगा कि आपके सामने की गई तारीफ़ें आपकी गैर मौजूदगी में मजाक बन जाती थीं। सामने मीठी ज़ुबान और पीठ पीछे तंज दोगलापन अब ज़्यादा देर तक छुपा नहीं रहेगा। सबसे पहला धचका ये होगा कि ये शख्स आपका खुला मुखालिफ नहीं होगा, बल्कि आपके आसपास रहने वाला, आपकी बातें जानने वाला और आपके सामने खैरख्वाह बनकर बैठने वाला चेहरा होगा। घर की चार दीवारी के अंदर भी एक ऐसी हकीकत सामने आ सकती है जिसके बारे में आपने पहले कभी गहराई से नहीं सोचा था। जो शख्स सबसे ज़्यादा बोलता है, ज़रूरी नहीं कि असल फ़ैसला भी इसी का हो। पर्दे के पीछे बैठा हुआ कोई खामोश चेहरा लोगों के कान भर रहा हो, राय बदल रहा हो, एक दूसरे के दिल में गलत फहमियाँ पैदा कर रहा हो और ख़ुद को मुकम्मल तौर पर बेकसूर ज़ाहिर कर रहा हो। आपको पहली मर्तबा साफ दिखाई देगा कि कठपुतली कौन है और इसकी डोर किसके हाथ में है। इस पूरे खेल का सबसे ख़तरनाक पहलू आपके नाम का गलत इस्तेमाल भी हो सकता है। मुमकिन है किसी ने आपकी इजाज़त के बगैर दूसरों के सामने ये कह दिया हो कि उन्होंने भी यही कहा था, इनकी भी यही राय है, इन्हें भी कोई एतराज़ नहीं है, जबकि आपने ऐसी कोई रजामंदी दी ही ना हो। जिस दिन आप सामने वाले से सीधा सवाल करेंगे कि आखिर मेरा नाम किस बुनियाद पर इस्तेमाल किया, इस दिन इस शख्स की हालत देखने के काबिल होगी। वह बात घुमाने की कोशिश करेगा, किसी दूसरे पर इल्ज़ाम डालेगा, फिर अपनी बात से मुकर जाएगा, लेकिन आखिरकार इसी की ज़ुबान इसके ख़िलाफ़ गवाही बन जाएगी और ये मामला सिर्फ बंद कमरे तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि किसी ख़ानदानी मजलिस, काम से मुतल्लिक गुफ्तगू या कई लोगों की मौजूदगी में अचानक ऐसा सवाल उठ सकता है जिसका जवाब सामने वाले के पास पहले से तैयार नहीं होगा। आप बिल्कुल एक सादा सा सवाल करेंगे, लेकिन इस सवाल के बाद इसके चेहरे का रंग बदल जाएगा। इसकी घबराहट, हकलाहट और ज़रूरत से ज़्यादा सफाइयाँ आपको बता देंगी कि जहां आपको सिर्फ धुआं दिखाई दे रहा था, वहां अंदर बहुत पहले से आग जल रही थी। लेकिन अब सबसे बड़ा उल्ट फेर सुन लीजिए। जिस इंसान को एक अरसे से आपके सामने बुरा और कसूरवार बताया जाता रहा, मुमकिन है असल मुजरिम वो ही ना हो। किसी तीसरे शख्स ने आपके सामने इसकी गलत तस्वीर बनाई, इसके सामने आपकी गलत तस्वीर पेश की और दोनों तरफ
زہر گھول کر آپ کے درمیان فاصلے پیدا کیے، آپ کسی کو غلط سمجھتے رہے اور آپ کو غلط سمجھا جاتا رہا، جبکہ درمیان میں بیٹھا اصل کھلاڑی دونوں طرف کی معلومات جمع کرتا رہا، لیکن اب وہی سازش کرنے والا اپنی ہی چال میں پھنسنے والا ہے۔ ایک پرانے احسان کا حساب بھی سامنے آ سکتا ہے۔ کوئی شخص بار بار آپ کو یاد دلاتا رہا کہ اس نے آپ کے لیے کتنا کچھ کیا اور آپ دل ہی دل میں اس کے احسان کا بوجھ اٹھاتے رہے، لیکن اب معلوم ہو سکتا ہے کہ جس کام کو آپ اپنا بہت بڑا قربانی اور احسان بتاتا تھا، اس کے پیچھے اس کا ذاتی فائدہ کہیں زیادہ بڑا تھا، اس لیے آپ کی مدد کم اور اپنا مطلب زیادہ پورا کیا تھا۔ اور جس دن یہ حقیقت سامنے آئے گی، اس کے پرانے احسان کا پہاڑ آپ کی نظروں میں ریت کی طرح بکھر جائے گا۔ گھر کے اندر ہونے والی ناانصافی اور جانبداری بھی بری طرح بے نقاب ہو سکتی ہے۔ جس بات پر آپ کو روکا گیا، اسی بات کی دوسرے شخص کو کھلی اجازت دی گئی۔ آپ کی غلطی پر فیصلہ سنایا گیا اور اس کی غلطی کے لیے بہانے بنائے گئے۔ آپ نے اب تک رشتے بچانے کے لیے بہت کچھ نظر انداز کیا، لیکن کوئی ایک واقعہ اس فرق کو اتنا واضح کر دے گا کہ خاموش رہنا آپ کو اپنے ہی وقار کے خلاف محسوس ہوگا۔ آپ کے آس پاس ایک ایسا چہرہ بھی ہو سکتا ہے جو آپ کی غلطیاں کبھی نہیں بھولتا، کب آپ کمزور پڑے، کب آپ سے غلطی اور کون سی بات آپ کو اندر سے تکلیف دیتی ہے، وہ سب اپنے ذہن میں جمع کرتا رہا تاکہ صحیح وقت پر آنے پر آپ پر ذہنی دباؤ ڈال سکے۔ آپ کو احساس جرم میں مبتلا رکھ کر اپنی بات منوانا اس کا ہتھیار رہا، لیکن اب اس کا یہ کھیل پکڑا جائے گا اور جس ہتھیار سے وہ آپ کو قابو میں رکھتا تھا، وہی ہتھیار اس کے ہاتھ سے چھین لیا جائے گا۔ دوستی کی آڑ میں چلنے والی چھپی ہوئی مقابلہ بازی بھی اب زیادہ دیر تک پردے میں نہیں رہے گی۔ آپ کی کامیابی پر سب سے زیادہ مسکرانے والا شخص ضروری نہیں کہ اندر سے بھی خوش ہو، ممکن ہے وہ مسلسل اپنا موازنہ آپ سے کرتا رہا ہو۔ آپ کو کیا ملا، آپ کی کتنی تعریف ہوئی، کس نے آپ کو کتنی اہمیت دی، یہ سب حساب اس کے دل میں چلتا رہا ہو۔ آپ کا کوئی بڑا فیصلہ یا کامیابی اس کے اندر چھپی ہوئی جلن کو اتنا بھڑکا سکتی ہے کہ اس کی اصل حقیقت اس کی زبان پر آ جائے گی۔ لیکن اس وقت ایک ایسا خاموش چہرہ بھی سامنے آ سکتا ہے جسے اب تک کسی نے اہمیت نہیں دی تھی، کوئی ایسا شخص جو کافی عرصے سے سب کچھ دیکھ رہا تھا لیکن جھگڑے سے دور رہنے کی وجہ سے خاموش تھا۔ حالات حد سے بڑھتے رہے، وہ ایک ایسی بات بتا سکتا تھا جو پوری صورتحال کو بدل دے گی۔ اس کی گواہی سے معلوم ہو سکتا ہے کہ جو کہانی آپ کو برسوں سے سنائی جا رہی تھی، اس کے کئی حصے جان بوجھ کر تبدیل کیے گئے تھے۔ آپ کے نام اور عزت کے خلاف آہستہ آہستہ زہر گھولنے والا چہرہ بھی اب چھپا نہیں رہے گا۔ اس نے کبھی براہ راست آپ کے خلاف جنگ نہیں کی، بلکہ لوگوں کے درمیان چھوٹے چھوٹے جملے چھوڑے۔ مثلاً میں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہوں گا، باقی آپ خود سمجھدار ہیں، اور انہی ادھورے جملوں سے لوگوں کے دل میں آپ کے خلاف شک پیدا کرتا رہا۔ لیکن اب یہی چھوٹے چھوٹے جملے مختلف لوگوں کی باتوں سے جڑ کر اس کی حقیقت سامنے لے آئیں گے۔ سب سے بڑی تبدیلی دوسروں میں نہیں بلکہ آپ کے اندر آئے گی۔ اب تک آپ رشتے بچانے کے لیے بہت کچھ برداشت کرتے رہے، لیکن اب آپ کا ترازو صرف جذبات سے نہیں چلے گا۔ آپ یہ نہیں دیکھیں گے کہ کون آپ کے خلاف کتنا پرانا ہے، بلکہ آپ یہ دیکھیں گے کہ کس نے آپ کا کتنا ساتھ نبھایا اور کس نے آپ کو کتنا استعمال کیا۔ جو شخص برسوں پرانا ہونے کے باوجود صرف اپنے مطلب کا رشتہ نبھاتا رہا، اس کا مقام اسی نئے شخص سے بھی نیچے ہو جائے گا جس نے مشکل وقت میں سچائی کا ساتھ آپ کا ساتھ دیا۔ اس دوران ایک شخص بھی اپنا اصل چہرہ دکھا سکتا ہے جو ہر جھگڑے میں خود کو مظلوم اور بے قصور ظاہر کرتا تھا۔ کبھی وہ کہتا تھا کہ اس کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، کبھی کہتا ہے کہ کوئی اسے سمجھ نہیں پایا، اور کبھی اسے لگتا ہے کہ پوری دنیا اس کے خلاف ہے۔ لیکن حقیقت کی پرتیں کھلنے گی تو معلوم ہوگا کہ کئی جھگڑوں کی آگ اس نے لگائی اور پھر سب سے پہلے خود پانی لے کر کھڑا ہو گیا۔ دوسروں کو لڑا کر خود کو فرشتہ ثابت کرنے والا یہ چہرہ بری طرح بے نقاب ہوگا۔ اور اب آپ کا آخری فیصلہ لوگوں کی توقعات سے بالکل مختلف ہو سکتا ہے۔ آپ نہ چیخیں گے، نہ بدلہ لینے کے لیے پیچھے جائیں گے، اور نہ ہی ہر روز نئی بحث کھڑی کریں گے۔ آپ صرف کچھ لوگوں کو اپنے فیصلوں، اپنی منصوبہ بندی، اپنی ذاتی باتوں اور اپنی زندگی کے اہم معاملات سے باہر کر دیں گے۔ انہیں آپ کی زندگی کی خبریں ملنا بند ہو جائیں گی، آپ کے اگلے قدم کا علم نہیں ہوگا، اور آپ کی زندگی کے فیصلوں پر ان کا اختیار ختم ہو جائے گا۔ یہی خاموش فاصلہ ان کے لیے سب سے بڑا جواب بن جائے گا۔ جس دن مکمل سچ آپ کی آنکھوں کے سامنے کھڑا ہوگا، شاید آپ کو سب سے زیادہ تکلیف اس بات کی نہیں ہوگی کہ کسی نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا، بلکہ اس بات کی ہوگی کہ آپ اتنے عرصے تک اسی چہرے کو اپنا سمجھتے رہے۔ لیکن اب کھیل بدل چکا ہوگا، اب ترازو آپ کے ہاتھ میں ہوگا۔ آپ کس کی میٹھی زبان، پرانا رشتہ یا جھوٹے آنسو آپ کے فیصلے کو تبدیل نہیں کر سکیں گے۔ جس کے اعمال جتنے بھاری نکلیں گے، آپ کا فیصلہ بھی اتنا واضح اور مضبوط ہوگا۔ اور جس دن آپ اپنے دل اور اپنی زندگی میں آخری لکیر کھینچ دیں گے، بہت سے لوگوں کی بولتی ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گی۔ میرے دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے
میرے پیارے دوستو، اگر کبھی آپ کی زندگی میں بھی ایسا وقت آیا ہو جب اپنوں نے ہی آپ کا بھروسہ توڑا ہو، کسی نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا ہو یا خاموش رہ کر سب کچھ برداشت کرتے رہے ہوں، تو آج دل کھول کر کمنٹ میں ضرور بتائیے کہ آپ کے ساتھ یہ معاملہ کیسے پیش آیا تھا۔ آپ کی کہانی شاید کسی ایسے شخص کے لیے حوصلہ بن جائے جو آج بالکل اکیلا سمجھ رہا ہو کہ صرف اسی کے ساتھ ایسا ہوا ہے۔